نحمده ونصلي على رسوله الكريم. مغرب كوقت نزديك يا ونمس وقتها ثانية وقت راكي وسكي جنوردن أطلق وسكي باس لقديم باتي هكي يها كش خبور ملي جو كي لازم أن يهكي حجاج كرام جو يها سي گزرا کرتے تھے یا تو ان کی ہیں یا ان سے پہلے کسی زمانے میں تابعین کے زمانے کی پرانی خبریں ہیں کیونکہ یہ حرا کے پتھروں سے ان کو چنا گیا ہے تو یہ چنائی اس طرح کی پرانی قبور کی عموماً ہوتی تھی تو ایک قبر یہ ہے اور دوسری قبر یہ والی ہے اور ایسے تھوڑا سا اینگل پہ بنائی گئی ہیں کہ دائیں کروٹ پہ میت کا چہرہ قبلة سمت ما شاء الله اتنی لاکھوں کروڑوں باتیں چھپی ہوئی ہیں اس حجاز کے صحرا میں ایسا لگتا ہے کہ زندگی ختم ہو جائے گی ہماری اور اس کے معجزات اس کے اسرار اس کے جو ہیڈن سیکرٹس ہیں وہ کبھی ہمیں پتہ نہیں چل سکیں گے سارے یہاں لاوا راکس پڑے ہوئے ہیں اللہ کی شان یہ ہے کہ ایسی اسٹرانگ پروجیکٹائل موشن سے یہ پتھر یہاں کے گرے جیسے کہ یہ ہے دو حصوں میں تقسیم ہو گیا خود سے ہی بیسالٹک راک بولتے ہیں والکینک راکس ہیں